वेलकम बैक। एयर मार्शल अरशद मलिक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। गज़ा के ऊपर जो 20 नुकाती फार्मूला सामने आया उसके ऊपर कतर ने कहा कि अभी कुछ चीज़ों की वजाहत होना बाकी है। पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार उन्होंने भी गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उसको वेलकम किया, लेकिन उन्होंने भी एक उसके अंदर थोड़ा सा एक क्वेश्चन मार्क रेज़ किया। वह सुनिएगा उन्होंने क्या कहा। 20 पॉइंट्स भी बड़े इंटरेस्टिंग। वो टीम हमारी पहली सिटिंग जो फॉर्मल मीटिंग हुई प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ 1+1 वाली, उसके बाद जो तय हुआ कि जी 48 घंटे से 72 घंटे तक, तो जब उनकी टीम आई तो हमने कहा जी आप पहले अपना दें कि आपके क्या हो सकता है। तो उन्होंने एक 20 पॉइंट प्लान दिए। हमने उनसे कहा जी अच्छा थैंक यू वेरी मच, डिस्कशन के बाद हम आपको 24 घंटे के बाद देंगे। हमने उसी में, ताकि हम बेस को ना छेड़े वरना वो फिर बहुत ही कंपैरिजन हो, तो हम उसी के अंदर रह के हमने अमेंडमेंट्स की। उसकी को 2-3 शटलिंग हुई हमारी आपस में, और जो फाइनल गई, जो मैंने आपको बताया कि कनाडा में जब हम रिफ्यूलिंग कर रहे थे, तो वो जो डॉक्यूमेंट गई, ये जो डॉक्यूमेंट है ये उसमें ये अमेरिका ने इशू की। दिस इज नॉट आवर डॉक्यूमेंट विच वी सेंड टू देम। प्रेसिडेंट ट्रंप ने अनाउंस किया है, ये बेसिकली ये उनकी तरफ से अनाउंसमेंट समझ लें। और हमने 8 कंट्रीज के बिहाफ पे हमने अपनी जॉइंट स्टेटमेंट दी है, वो हमारी जॉइंट स्टेटमेंट है। अरशद मलिक साहब, ये कतर की तरफ से भी आया और डार साहब की तरफ से भी आया। ये ओवरऑल तो उन 20 नुकात को वेलकम कर रहे हैं, उस प्लान को भी वेलकम कर रहे हैं और इस तवक्को का इजहार कर रहे हैं कि इसके नतीजे में वहाँ खून रेजी रुक जाएगी। लेकिन जो अमेंडमेंट्स वो कह रहे हैं कि 8 मुस्लिम कंट्रीज़ ने, सऊदी अरब ने, कतर ने, यूएई ने, जॉर्डन ने, इजिप्ट ने, टर्की, इंडोनेशिया और पाकिस्तान ने मुश्तरका तौर पर दी थी, वो इसका हिस्सा नहीं है। आपका रिएक्शन इसके ऊपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नदीम भाई थैंक यू वेरी मच। नदीम भाई, कुछ बातें वाकई सही है कि ये जो प्लान सामने आया है इसको आप एसिमेट्रिक प्लान कह सकते हैं जो कि बिल्कुल आउटराइटली इजराइल को सपोर्ट कर रहा है, इजराइल को फेवर कर रहा है। और आप थोड़ा सा माजी में जाएं तो ये वही प्लान है जो सऊदी फ्रेंच अलायंस के तहत या उनकी प्रपोजल के तहत निकला था। अब खुल के इसहाक डार साहब ने भी अपने कंसर्न शो किए, कतर के प्राइम मिनिस्टर ने भी 2 कंसर्न शो किए, एक तो इम्प्लीमेंटेशन का और इसके कॉन्टेक्स्ट का। अब अगर आप इसको देखें तो इसमें कई वेग चीज़ें हैं। सबसे पहले तो टाइम टेबल का अगर आप देखें, इसहाक डार साहब ने तो इशारा फरमाया, लेकिन इसमें सिवाय 72 घंटों में रिलीज़ करने के कोई इम्प्लीमेंटेशन टाइम फ्रेम नहीं है। दूसरी बात, अब जो इसमें बहुत बड़ा आदमी आपने डाला टोनी ब्लेयर, जो कि टोनी ब्लेयर इंस्टीट्यूट ऑफ ग्लोबल चेंज का आपने डाला है, वो मैं उनके सफारती महाज पे तो उनकी जो फतूहात हैं उनको मानता हूँ। वन ऑफ द लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर रहे और उन्होंने गुड फ्राइडे वाला ट्रू स्पीक करवाया कई, लेकिन अरब दुनिया में उनको वॉर क्रिमिनल के नाम से पहचाना जाता है। सो इस मुआहदे में बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि बिल्कुल वाज़ेह नहीं है, उनमें लूप होल्स हैं। जब भी आपको मुआहदा करते हैं, जब भी प्लान, अच्छा ये मुआहदा भी नहीं कहा जा रहा है, इसको प्लान कहा जा रहा है। तो जब आप प्लान करते हैं तो आप स्टेक होल्डर्स को तो सामने लेके आते हैं। अब जो स्टेक होल्डर्स अब कह रहे हैं कि हमारे कुछ प्लान्स इसमें शामिल नहीं हैं, और असल स्टेक होल्डर जो फ़लस्तीन है या फ़लस्तीनियन पीपल हैं, उनकी तो कोई नुमाइंदगी नहीं है। उनको, हमास को ये प्लान मिस्र के इंटेलिजेंस एजेंसी, कतर के प्राइम मिनिस्टर ने दिया और ये कहा कि टर्किया भी इसमें शामिल होगा। तो मेरे ख्याल में इससे कई शकूक हैं, कई शुबहात हैं। सिर्फ एक पॉजिटिव चीज़ है कि इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह ताला की मेहरबानी रही तो कम अज़ कम खून रेज़ी ख़त्म होने की तरफ हम बढ़ रहे हैं, जो कि आज भी अगर आप देखें तो आज भी फ़लस्तीनियों को इन्होंने शहीद किया है। अच्छा एयर मार्शल साहब, जो इसके अंदर मुस्लिम ममालिक से एक फ़ोर्स तैनात होनी है, उसके अंदर इंडोनेशिया तो कह रहा है कि मैं 20,000 दूंगा। डार साहब ने कहा कि पाकिस्तानी क़यादत फ़ैसला करेगी कि यहाँ से कितनी फ़ौज तैनाती होनी है। ये भी एक चीज़ वाज़ेह तरीके से सामने बयानी है कि ये कितनी फ़ौज तैनात होनी है और इस फ़ौज का क्या रोल होना है। वो एक कन्फ्लिक्ट जोन है, दूसरी तरफ आपको इसराइल से लड़ना है, वहाँ पर पीस कीपर का रोल अदा करना है, पुलिसमैन बनना है, क्या करना है आपको? नदीम भाई, मैं यही एग्जैक्टली बातें ये कर रहा हूँ कि अगर आप उसके 20 नुकात पढ़ें तो उसमें ये तो बड़ा क्लियरली से कह रहा है कि जनाब एक बोर्ड ऑफ पीस होगा जिसमें मैं हूँगा और मेरे साथ टोनी ब्लेयर होगा, बाकी कौन लोग होंगे। फिर वो कहते हैं कि इंटरनेशनल स्टेबलाइजिंग फोर्स होगी, वो भी अभी डिफाइन नहीं हुई। फिर आप कहते हैं कि इजरायली फोर्स, जो कि सबसे बड़ा हमारा मुसलमानों का कंसर्न है, उसके विदड्रॉल का जिक्र नहीं है, उसके विदड्रॉल की कंडीशंस के साथ लिंकेज किया जा रहा है। और जो एड भी दी जाने वाली है वो भी इंटरनेशनल एजेंसीज के थ्रू दी जाने वाली है। यानी मेरा घर हो, मेरे घर में मुझे कुछ ना बताया जाए, मुझे ये कहा जाए कि बस मानोगे तब भी मरोगे,
نہیں مانو گے تب بھی مرو گے۔ ندیم بھائی، شکوک و شبہات اس لیے بھی آتے ہیں کہ اگر آپ یہ دیکھیں تو یہ چھٹی اٹیمپٹ ہے جو کہ ٹروس کی ہو رہی ہے۔ 2008 میں ہوئی، 2012 میں ہوئی، 2014 میں ہوئی، 2021 میں ہوئی، 2023 میں ہوئی، اور یہ چھٹی اٹیمپٹ 2025 میں ہوئی۔ اور کس نے توڑی؟ اسرائیل نے توڑی۔ اب 20 سال سے محمود عباس صاحب وہاں پہ پریزیڈنٹ ہے اور تقریباً 14 سال سے حماس کا اس ایریا میں کنٹرول ہے۔ ان دونوں سٹیک ہولڈرز کا کوئی ذکر نہیں۔ اب جو آپ نے بات کی کہ وہ کیا پولیس مین کا رول اختیار کریں گے، کیا وہ اسرائیل جو ہمارے فلسطین کے بھائی ہیں ان پہ پھر ظلم اٹھائیں گے؟ بیکاز اسرائیل نے باز نہیں آنا، کانفلکٹ رہنا ہے۔ ایڈ کیسے آئے گی؟ آپ ان کے حماس کے لوگوں کو نکالیں گے، ان کے ویپنز کو لیں گے، ان کو نہتہ کریں گے۔ تو بہت سے مسائل ایسے ہیں، بہت سے پوائنٹس ایسے ہیں جو کہ بالکل کلیئر نہیں ہیں۔ اس لیے جب تک، اور ابھی حماس سر ایک لاسٹ کویسچن پوچھ لوں، جو بشر کی یروشلم کا علاقہ ہے وہ فلسطینی ریاست کا حصہ ہوگا، بیت المقدس اس کے اوپر کیا کنٹرول ہوگا فلسطینی ریاست کا یا نہیں ہوگا؟ اس کا بھی اوپر کوئی بات نہیں ہے؟ بالکل بات نہیں، اور یہی ہمارا سب سے بڑا مطالبہ ہے۔ دیکھیں ہم کسی حد تک جو اب باتیں ہو رہی ہیں کہ دو ریاست کی طرف چلے جائیں، لیکن جو اصل مسلمانوں کا المیہ ہے، جو اصل مسلمانوں کی روح ہے، جو اصل مسلمانوں کا مطالبہ ہے، اس کی اگین وضاحت نہیں کی جا رہی۔ آپ نے، اور اگر آپ نے وہ دیکھا ہو کہ اسرائیلی جو پرائم منسٹر تھا اس نے باہر جا کے اپنی مادری زبان میں جو باتیں کی وہ کانٹرڈکشن کرتی ہیں ٹرمپ کے پلان سے۔ تو مجھے تو یہ اس میں بہت شکوک ہیں، بہت شبہات ہیں، لیکن حماس سے بہت بڑا پریشر ہے کہ اس نے اس کو ایکسیپٹ کرنا ہے، اور ہم اس لیے سپورٹ کرنا چاہیں گے انیشلی کہ کم از کم خون ریزی رکنی چاہیے۔ خون ریزی رک جائے۔ ایئر مارشل ارشد ملک صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن۔ ریزی روکنا بہت ضروری ہے ڈاکٹر طارق صاحب، اور شاید اس علاقے کے اندر سب سے بڑی خدمت یہی ہوگی کہ وہاں پر مسلم ممالک ایک رول ادا کریں اور جو ناحق خون بہہ رہا ہے، جو روزانہ شہادتیں ہو رہی ہیں، اس سلسلے کو روکا جائے۔ دیکھیے ملک صاحب، جو ابھی مسلم امہ میں سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت تھوڑی بیداری نظر آ رہی ہے، اور میں پاکستان اور سعودیہ کا جو دفاعی معاہدہ ہے اس کا بھی ذکر کروں گا کہ اس سے انشاءاللہ تعالی آئندہ آنے والے دنوں میں سمجھتا ہوں کہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی، اور خاص طور پہ جو فلسطین ہے اس کے معاملے میں بھی، جس طرح کہ اب یہ آپ کو مسلم ممالک جتنے ہیں ان سے کنسرن بھی آپ کو سامنے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کو جو اس وقت جو پلان جس کا ابھی ایئر مارشل صاحب ذکر کر رہے تھے، جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے آیا ہے، اس کے اوپر جو خدشات ہیں ان کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ سر آپ کا سعودی عرب سے جو معاہدہ ہوا ہے، آج اسی طرح کا ایگزیکٹو آرڈر امریکی صدر نے دستخط کیے ہیں قطر کے ساتھ۔ انہوں نے کہا کہ قطر کے اوپر جارحیت، امریکہ جارحیت اپنے خلاف تصور کرے گا، تو وہ بیسیکلی قطر کے حملے کے بعد یہ ایک نئی دنیا بنی ہے، نئی دنیا بنی ہے سعودی عرب کے ساتھ آپ کی فورن ڈیفنس پیکٹ ہوئی ہے۔ بڑا اچھا لفظ استعمال کیا ہے کہ یہ نئی دنیا بنی ہے، اور مزید نئی دنیا یہ بننے جا رہی ہے۔ اس میں سمجھتا ہوں کہ فلسطین کے لیے بہت بہتر سے سچویشن جو ہے وہ بنے گی، اور یہ سارے جو کنسرنز آ رہے ہیں کہ جی اس پلان کے تحت آپ صرف حماس کو کہیں اسے ڈس آرم کریں، اور اس کے بعد جو اسرائیلی ٹروپس ہیں ان کا انخلا جو ہے وہ کیسے یقینی بنایا جائے، اس کی کیا گارنٹی ہے، یہ ساری چیزیں۔ پھر جو آپ انٹرم سیٹ اپ کی بات کرتے ہیں اس کے خد و خال کیا ہوں گے، جہاں پہ مسلم ممالک اپنی آرمیز بھیجنے کی بات کر رہے ہیں، اور اس کے بعد جو اکنامک زون کی بات کی گئی ہے کہ جی اکنامک زون جو ہے وہاں پہ فلسطین میں اور غزہ میں بالخصوص بنایا جائے، تاکہ وہاں پہ جو ری بلڈ کرنے کی بات ہو رئی ہے۔ پہلے تو ان کی جانیں بجائیں جی، میں آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ سارا جو ہے یہ بتدریج مختلف سٹیپس میں جو پلانز ہیں ان کی کیا امپلیمنٹیشن ہے، ٹائم لائنز، اور ان کے حوالے سے اگر مسلمان ممالک اس پہ اسی طرح پہرا دیں گے تو میرا خیال ہے کہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ اس خطے میں امن کے لیے اور غزہ میں جو ہے وہ امن کے قیام کے لیے بہت ضروری ہے۔ مروت صاحب، ہم نے جہاں سے پروگرام شروع کیا تھا بالکل اینڈ پہ آ گئے، اگر اسی سوال پہ دوبارہ آ جاؤں، پارٹی کا مستقبل اب ہے کیا؟ پہلے علی مین کے مستقبل سے کر لیں، شارٹ آنسر۔ علی مین کیا چیف منسٹر کے پی کے طور پر سروائیو کر سکیں؟ علی امین خان اور خان صاحب، ان دونوں کا بہت پرانا ساتھ ہے اور بڑا اتار چڑھاؤ آیا ہے۔ خان صاحب کو جب ان کے کان بھرے جاتے ہیں تو ان کے وسوسے پیدا ہو جاتے ہیں۔ جو علی امین خان نے بیان دیا ہے، مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ علی امین خان اتنا بڑا سٹیپ خان کے کنسنٹ کے بغیر اٹھا سکتا تھا، اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں جھکاؤ بھی واضح نظر آ رہا ہے کہ علی امین خان جو ہیں وہ بشرا بیوی کے حوالے سے اپنا پوائنٹ آف ویو دے رہا ہے۔ مجھے علی امین خان کی وزارت اعلیٰ جو ہے فی الوقت خطرے میں نظر نہیں آ رہی ہے، کیونکہ پارٹی
کو اس کی ضرورت بھی ہے اور خان جو ہے وہ قائل ہے اس کے بیانیے پہ. کبھی ایسی سٹیج آئی ہے آپ کے اوپر کہ آپ کو چوائس کرنی پڑے کہ آپ عمران کے کیمپ میں ہیں, علیمہ خان کے کیمپ میں ہیں کہ بشریٰ بی بی کے کیمپ میں؟ نہیں, میں تو خان کے ہی کیمپ میں رہوں گا, کسی دوسرے کیمپ میں نہ بنوں گا. میں نے ہمیشہ سے انکار کیا لوگوں کو سمجھانے. کس کو انکار کیا؟ محترم علیمہ خانم کو انکار. دیکھیے میں نے, انہوں نے کیا کہا تھا آپ کو؟ دیکھیے جی, ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کا گروپ بڑھے. یہ جو علی امین خان نے بات کی ہے کہ جی وہ تقسیم اور 30 سیکنڈ ہے, چھوٹا سا جواب. علیمہ خان نے آپ سے کہا تھا کہ آپ ان کے گروپ میں آ جائیں؟ جی, ان کی خواہش تھی, انہوں نے اس حوالے سے اظہار کیا تھا. تو پھر آپ نے کیا کہا؟ میں نے کہا میں نہیں ہو سکتا ہوں. یہی وجہ ہے نا کہ وہ انہوں نے مجھے نکلوایا. اور جہاں تک پارٹی کے فیوچر کی بات آپ کر رہے ہیں نا, یہ جو فیصلے ہو رہے ہیں نا, جس انداز میں پارٹی چلائی جا رہی ہے, یہ پارٹی جو ہے زوال کی طرف گامزن ہے. اور کوئی جو بیانیے تھے احتجاج کے, حوصلے کے اور امید کے, وہ اب پارٹی متروک کر چکی ہے. جلسہ بھی کیا تو پشاور میں کیا. لہذا جس چیز کی پارٹی کو اشد ضرورت ہے وہ پارٹی کو آرگنائز کرنا ہے اور متحد کرنا ہے. یہ وہ واحد چیزیں جو پارٹی یا خان صاحب نہیں کر رہے ہیں.